اللهم صل على محمد وآل محمد. جب بھی ہم فریش رضا گھر میں بچھا لیتے ہیں. واہ واہ سبحان اللہ. میں ساتھ تبدیل کرتا ہوں جی. جب بھی ہم فریش ولا گھر میں بچھا لیتے ہیں تو خلد سے بن پیغمبر کو بلا لیتے ہیں. سبحان اللہ واہ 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 بھائی کیا کہنے پیغمبر کیا کو بلا لیتے ہیں اور پنجے تن پاک جو ہو جاتے ہیں یک جا کر پنجے تن پاک جو ہو جاتے ہیں یک جا کر رشک جنت یوں ہی ہم گھر کو بنا لیں. واہ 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 بھائی کیا کہنے جی ہو ماشاءاللہ واہ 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 یوں ہی ہم گھر کو بنا لیتے ہیں. ہندوستان کی ایک محفل میں مصرع ہوا تھا مدھے ابو تراب سے فرصت نہیں ملی تو جب مجھے اس کی خبر پہنچی تھی تو میں نے بھی اس پہ کچھ کچھ اشعار پیش کر رہا ہوں اس پہ درود پڑے گا جس کو علی ولی کی محبت نہیں ملی. واہ بھائی واہ. جس کو علی ولی کی محبت نہیں ملی شہرت اگر ملی ہے تو عزت ملی. واہ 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 ولی ولی کی محبت نہیں ملی. بسم اللہ. زینب سوائے تیرے زمانے میں بل یقین زینب سوائے تیرے بھائی واہ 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 زمانے میں بل یقین بیٹی کوئی بھی باپ کی زینت. واہ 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 اسے کوئی غریب زیادہ نہیں ملا اس سے کوئی غریب زیادہ نہیں ملا جس کو غم حسین کی دولت. واہ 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 بھائی کیا کہنے واہ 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 ولی ولی کی محبت نہیں ملی. آپ سب جانتے ہیں کون کہاں پہ دفن ہوا ہے میں شیر پیش کر رہا ہوں بھائی کیا بات. رسوا ہوئے زمانے میں مجرم بتول کے رسوا ہوئے زمانے میں مجرم بتول کے شافی کے پاس رہ کے شفاعت. واہ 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 بھائی کیا کہنے بھائی کیا مردے اگاڑے بھائی واہ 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 بھائی واہ. اب اصل میں تھوڑا سا دیر پڑنے کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آواز دا دیتے ہوئے باقی شراب چلی جاتی ہے سر جو بچی ہوئی ہے وہ بھی بہت اچھی ہے ماشاء اللہ. رسوا ہوئے زمانے میں مجرم بتول کے رسوا ہوئے زمانے میں
مجرم بطول کے شافی کے پاس رہ کے شفاعت نہیں ملی. واہ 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 بھائی واہ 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 فرصت نہیں ملی. خاکی بشر کی مدغا سرائی میں کیا کروں. واہ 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 خاکی بشر کی مدغا سرائی میں کیا کروں مدح ابو تراب. واہ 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 سبحان اللہ. واہ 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 خاکی اور بھائی واہ. شعر پیش کرنے سے پیغام بھی سمجھیے گا اور اس میں ایک بات کرنے کی کوشش کی ہے. لعنت میں کیوں نہ بھیجوں نسیری پہ رات دل بے شمار. دلیل بھی پیش کرنا دوسرے میں اچھا ہے. لعنت میں کیوں نہ بھیجوں نسیری پہ رات دن کہ حیدر سے عشق رکھ کے بھی جنت نہیں ملی. لعنت میں کیوں نہ بھیجوں نسیری پہ رات دن حیدر سے عشق رکھ کے بھی جنت نہیں ملی. جس کو علی ولی کی محبت نہیں ملی. مقتے سے پہلے آخری شعر شاید ایک نیا خیال میں پیش کرنے جا رہا ہوں. بسم اللہ. خالق نے خلد بخش دی مولا کے ذکر پر خالق نے خلد بخش دی مولا کے ذکر پر لیکن ابھی ناشکوں کی قیمت نہیں ملی. واہ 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 محبت نہیں ملی. بتاؤ میسم چنا گیا ہے جو اس ذکر کے لیے میسم چنا گیا ہے جو اس ذکر کے لیے اس سے بڑی کوئی بھی سعادت نہیں ملی. واہ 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 جیو ماشاء اللہ. واہ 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 بھائی کیا کہہ رہے ہیں. جی ہاں ماشاء اللہ. پر محمد والے